ایک دفعہ اللہ تعالیٰ نے سے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ تو نے فرعون کو 400 سال حکومت دی، وہ کہتا تھا تو میں ربی میں انا ربکم الاعلی، یہ دنیا میں ایک انسان آیا ہے جس نے یہ کہا انا ربکم الاعلی، میں ہی سب سے بڑا رب ہوں. سجدے تو بڑے بادشاہوں نے کروائے لیکن یہ کہنا کہ میں رب ہوں فرعون. اللہ نے کہا فلیوم ننجی کا بھی بدن، اچھا میں تیری بادشاہی کا نکالتا ہوں سارا زور، میں تجھے نجات دے دوں، تیرے جسم کو زندہ کر دوں، نجات دے دوں. لتکون لمن خلفک آیا، تو آنے والی نسلوں کے لیے یادگار بن جائے گا، عبرت کی یادگار بن جائے گا. میں نے ممیز کہتے ہیں یہ مصر والے اس زمانے میں کوئی ایسا مسالہ لگا، آنتے نکال کے باہر پھینک دیتے تھے اندر سارا کچھ، پھر ایسا مسالہ لگاتے تھے کہ جسم آج تک ٹھیک پڑے ہوئے ہیں پٹیوں میں. کچھ انہوں نے پٹیاں اتار دی ہیں، جن کی پٹیاں اتار دی ہیں تو ان کی کھال پتہ لگتا ہے کہ یہ مردہ کی کھال ہے، چٹکی ہوئی، ٹوٹی ہوئی، کٹی ہوئی، چیرے ایسے بالکل کھال نام کی شے موجود ہے، کھال اتری نہیں، آنکھوں میں سوراخ نہیں ہے، آنکھوں میں یہ ڈیلے میں آنکھیں موجود ہیں لیکن پتہ لگتا ہے ویران ہے، پاؤں چٹکے ہوئے ہیں، انگلیاں چٹکی ہوئی ہیں. فرعون واحد ہے جس کی لاش پر گوشت تر و تازہ ہے، تر و تازہ لگتا ہے ابھی کسی نے اس کو سلایا، بلکہ اس کی لاش پر گوشت بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے. ہر سال 15 مارچ کو انہوں نے وہیں اسی میوزیم میں کچھ چوہے رکھے ہوئے جو اس پہ چھوڑے جاتے ہیں، جو اس کا فالتو گوشت نوچ کر کھا جاتے ہیں، پھر اس کی ڈریسنگ کر کے دوبارہ اس کو شیشے میں ڈالتے ہیں اور پڑا ہوا لگتا ہے ابھی کوئی سویا ہوا آدمی ہے، بال بالکل صحیح، آنکھیں، ہر شے بالکل صحیح سلامت، وہ لگتا نہیں کہ یہ 6000 سال پرانی ممی ہے، 2000 3000 3500 سال پرانی. موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی میں 2000 سال کا فرق. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً، میں تیرے جسم کو نجات دوں گا اور لوگوں سے کہوں گا دیکھو یہ انجام ہے بات خدائی کا دعویٰ کرنے والے. ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ تو فرعون کو اتنا مہلت کیوں دیتا رہا؟ وہ تو کہتا تھا میں خدا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ کمبخت اپنی رعایا میں عدل کرتا تھا، میں اس لیے اس کو مہلت دیتا رہا، جب ظلم کیا پھر پکڑا، خدائی دے دعوے تے نہیں نہ پیا. نقتل ابناءهم ونستحی نساءهم وإنا فوقهم قاهرون، میں ان کے بچے ذبح کر دوں گا اور ان کی عورتوں کو باندھی بنا دوں گا اور میں انہیں زیر و زبر کر دوں گا. جب ظلم پر آیا تو پھر اللہ نے 40 سال کے اندر پکڑا اور عبرت کا نشان بنا دیا.